سبق نمبر 10 جمل التهديد والوعید عند المخاصمت، جگڑتے وقت دھمکی اور وعید کے جملے، یعنی کون سے جملے ہیں جو ہم کیا کرتے ہیں دھمکی کے وقت استعمال کرتے ہیں، ان میں سے کچھ جملے ہم نے پڑھ دیے. اب مزید جملے ہیں، اسمع یا انت لقد طفح الکیل، کہ پیمانہ بھر چکا ہے، کیا معنی صبر کا پیمانہ بھر گیا ہے. وما تخت اتحملک، اب تمہیں برداشت کرنے کی طاقت میری نہیں رہی. کما تخت لعراقک، جیسے تمہارے جھگڑنے کے لیے میں تیار ہو چکا ہوں. فإن غار وجهک عنا، اگر آپ یہاں سے چلے جائے، ارحتنا و ارحناک، تو آپ ہمیں بھی آرام دیں گے، ہم بھی آپ کو آرام دیں گے. وَإِلَّا أَرَيْنَاكَ الَّذِي لَا يَخْطُرُ فِي بَالِكَ، اور نہیں ایسا کچھ دکھائیں گے جو تمہارے خیال میں بھی نہیں ہوگا، یعنی کدی زینا ورک شکانا ندا بخائی مونگ پا آرام شے تو پا آرام شے، کنی دسی کار بدا سرو کچھ تا بزڑ کی سوچ نہیں رہا دا. دس نمبر اجل دو کا یا حکو کا، تمہیں خارش ہو رہی کی خارخت کی کسانگی، و تورید من انا دک کا ضربا سخد وغربا و مدا خارخت در خاتا کما. لوڑ دا نمبر 11 چتا لوڑ دا جنشت. واللہ لئن تطاولت مرتا ثانیہ، اگر پھر سے آپ نے کیا کر دی، درازی کر دی، درازی کر دی معنی پیجن دی، رعوگت شوالی ربنی نیخ شوالی، لأمرغنک بالتراب، تمہیں مٹی میں ملا دوں گا، خاور کی بدی وسلام حافظ ما کا بنے. ولئن تطاولت مرتا ثانیہ، اگر پھر سے آپ نے بدماشی دکھائی اوپر اوپر ہوئے، لأمرغنک بالتراب، تو میں لوٹ پا لوٹ کر دوں گا، لکا خر پہ خورا کی سار غڑی دسے بدی واغ وڑا ہوما. نمبر 14 لأرغمن انفک پی ترابی، تمہاری ناک زمین میں رگڑ دوں گا، اللہ متف علم امر تو، کہ اگر میرا کرنا، اگر میرا حکم نہیں مان، میرا کہا ہوا نہیں کرتے، زما یہ لیشی خبر نہ پورا کہے کا نا پوجا دی خاوری کی وردنہ کہوں ما. اخسا فلن تعلو قدرک والکل یدری من انتا، چپ ہو جاؤ، کھرے ہو جاؤ، اپنی قدر کو زیادہ مت بڑھاؤ، کیونکہ سب آپ کی مرتبت کو جانتے کہ آپ کون ہیں اور کس کھیت کی مولی ہے تم. یعنی جان دل ڈرما ہو چاہے تو آپ کو دی خبر بنے قادر ہو چاہتا ہے لے لے غگی کی ٹول دی پی جانے سے دی کم پٹی تیرا بھائی. حسن الفاظک یا انت لا تسمعن شر، اپنے الفاظ پر غور کرو، اچھے الفاظ کہو، پیارے لفظوں میں کہو، ورنہ کیا کرو، شری سنو گے، شر مت سناؤ یا مت سنو. واللہ لئلم تنت یعنی صفح لرفعن کعبک، اگر تم اس حماقت سے نہیں روکے نا، میں کیا کروں گا، تمہارے ٹخنی اوپر کر دوں گا، خپی دی اوچھتا ہوں ماں رغلان خپی نسو کو چاہت کی خویا خوگی کی کانا. لئلم تکف عن الوقاحہ، اگر تم اس بشر میں سے نہیں روکے نا، لجعلنک عبرت لمن یعتبر، تمہیں نشان عبرت بنا دوں گا. لا تعالی نفسک، خود کو زیادہ مت بڑھاؤ. بس تعریف رکتہ من السولۃ الاولی معیا، پہلے حملے سے تم اس کی کمزوری جان جاؤ گے. ڈیر خبر دی کمزوری وا پی جان دی پاوال حملے کی، اول جھٹکا چیو خریار سب دی ختم شی، رکا من کمزوری زان ڈیر ماؤ چھ تو اول حملے کی بدار سے دستوری آسمان کی دروخ مسپین راضی بنے. من الذي خولك فوزك ان تكون مراقبا على الطلاب، تبچت دیوانو بنی نگران گرزا ولی، انت لست بمراقب، انت لا تعرف شيئا، سپیگنا وتريد ان تكون مراقبا على الطلاب، خالق ملکانا چلا والغواڑی.